بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں ہم عثمان غازی کا کردار ادا کرنے والے براک اوزکیوٹ کے لائف سٹائل، ان کے کیریئر اور فیملی کے بارے میں بات کریں گے۔ تو مزید آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے نشان کو پریس کر دیجئے تاکہ آنے والے ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکیں۔ تو ناظرین کرام، براک اوزکیوٹ 24 دسمبر کو ترکی کے شہر استنبول میں پیدا ہوئے۔ ان کے دو بہن بھائی ہیں، ایک بھائی جس کا نام احمد ہے اور ایک ہمشیرہ بہن جس کا نام بارکن ہے۔ براک کھیلوں میں باسکٹ بال اور فٹ بال کھیلنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ اگر ان کے تعلیم کی بات کی جائے تو براک نے کاظم اسمین ہائی اسکول سے تعلیم حاصل کی ہے اور بعد میں مارمارا یونیورسٹی سے فیکلٹی آف فائن آرٹس میں داخلہ لیا اور اداکاری کی تعلیم حاصل کی۔ تو ناظرین، اگر ان کے کیریئر کے حوالے سے بات کی جائے تو کہا جاتا ہے کہ براک نے ماڈل کے طور پر اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ انہوں نے مختلف مقابلوں میں حصہ لیا، 2005 میں بہترین ماڈل کا ایوارڈ جیتا، 2006 میں ٹی وی سیریز کی طرف قدم بڑھایا اور اپنا پہلا کردار -18XC ادا کیا۔ براک کو اپنی بہترین اداکاری میں متعدد بار ایوارڈ ملے ہیں، جن میں 2016 اور 2017 میں وہ ترکی یوتھ ایوارڈ میں بہترین رہے ہیں۔ 2018 میں استنبول یونیورسٹی میں بہترین اداکاری کے حوالے سے ایوارڈ حاصل کیا ہے۔ اگر ان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے بات کی جائے تو براک نے ترک اداکارہ فاریہ ایوکنٹ سے شادی کی ہے۔ ان سے دو بچے ہیں، ایک بیٹا جس کا نام کرن ہے اور بیٹی جس کا نام کینان ہے۔ انسٹاگرام سمیت سوشل میڈیا فارم پر سرگرم ہیں، جہاں ان کے اس وقت 20 ملین سے زائد فالورز ہیں۔